खुदावंद यीशु मसीह में तमाम भाइयों, बहनों, बच्चों और बुज़ुर्गों को मेरा सलाम। आज का हमारा टॉपिक होगा टर्न योर डार्क डेज इनटू ब्यूटीफुल डेज। अपने जो हमारी ज़िंदगी में जो बुरे वक्त हैं उनको हम अच्छे वक्त में कैसे तब्दील कर सकते हैं। आज हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस पतरस का पहला ख़त, उसका 3 बाब और उसकी 10वीं आयत। चुनाचा जो कोई ज़िंदगी से खुश होना और अच्छे दिन देखना चाहता है, वो ज़ुबान को बदी से और होंठों को मकर बात कहने से बाज रखे। आमीन। मेरे अजीज़ों, आज के कलाम में मुक़द्दस में हमने देखा कि अगर हम अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी जो है वो अच्छी हो और हम खुश रहें, तो ज़रूरत है कि हम अपने होंठों को मकर बात से रोकें। हमें ज़रूरत है कि हम हमेशा ऐसी बात करें जो दूसरे के लिए बरकत का बाइस हो। हमें अपने अल्फाज पर जो है वो नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरत है कि हम कुछ भी बोलने से पहले हम देखें कि हम क्या बोलने लगे हैं। क्योंकि देखें, एक चीज़ आपने देखी होगी, कहते हैं ना, फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। जो हम किसी से जब हम मिलते हैं, जब हम किसी से बात करते हैं, जब हम किसी से फ़र्स्ट टाइम मुलाकात करते हैं, तो जो हमारा जो फ़र्स्ट इम्प्रेशन होता है वो उसके एक छवि बन जाती है हमारे बारे में। वो एक फ़ैसला कर लेता है कि ये जो शख्स है ये इस तरह का है। जो लफ्ज़ आप जिस तरह से, जिस अंदाज से आप उससे बात करते हैं, जिन अल्फाज का आप इस्तेमाल करते हैं, उन अल्फाज को वो देखते हुए, आपकी बातचीत को देखते हुए, वो आपके बारे में एक राय बना लेता है कि ये शख्स ऐसा होगा। ये वो चीज़ है जो हम दूसरे के ऊपर हमारा क्या इम्प्रेशन बनाती है। इसीलिए जो हमारे मुंह से निकलने वाले जो अल्फाज हैं वो हमारी किरदार कशी कर रहे होते हैं कि हम किस किरदार के मालिक हैं। क्योंकि देखिए, कलाम मुक़द्दस में जब हम देखते हैं तब हम तो उसमें क्या बड़े क्लियर वाज़ेह अल्फाज में लिखा है। मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 11वीं आयत मुबारका में लिखा है, जो चीज़ मुंह में जाती है वो आदमी को नापाक नहीं करती, मगर जो मुंह से निकलती है वही आदमी को नापाक करती है। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, जो हमारे अंदर में से निकलता है, क्योंकि देखिए हमारे ज़ुबान पर वही लफ्ज़ आते हैं जो हमारे दिल में होता है। अगर हम किसी के लिए बुरा चाह रहे हैं, अगर हम किसी के लिए बुरा सोचते हैं, तो हमारे दिल से जो एकदम से जो उसके लिए जो भी हमारा कमेंट होगा वो क्या होगा, वो बुरा ही होगा। क्यों? क्योंकि दिल से हम उसको बुरा जानते हैं, हम उसके बारे में अच्छी राय नहीं रखते। इसीलिए जब भी हमसे कोई उसके बारे में कोई भी बात करेगा, कोई कमेंट करेगा, तो हमसे फ़ौरन हमारा कमेंट नेगेटिव होगा। लेकिन यही अगर हम किसी शख्स को जो हमें बहुत अच्छा लगता है, जिसके बारे में हमारी बहुत अच्छी राय है, अगर उसके बारे में हमसे कोई बात करेगा तो हमारे मुंह से फ़ौरन पॉजिटिव जो है कमेंट्स निकलेंगे। बेसिकली हमारे मुंह से निकलने वाले अल्फाज जो हैं वो हमारे एक्सप्रेशंस होते हैं, वो हमारे अंदर की, हमारे दिल की बात होती है। जो हमारे दिल के अंदर है वही हम बाहर निकालते हैं। सो मेरे अजीज़ों, ये बहुत ज़रूरी है कि हम, हमारे दिल में क्या है। देखिए, जो चीज़ है वो इसमें एक सबसे ज़रूरी चीज़ जो है कि वो ये है कि हमारी ज़िंदगी के अंदर हमने कैसे तरक्की करनी है। अगर हम खुशहाल ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं,
تو ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے. ہمارے کردار سے، ہماری باتوں سے یہ محسوس ہونا چاہیے کہ ہم مسیحی ہیں، ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہمارے الفاظ ایسے ہونے چاہیے، ہماری باتیں ایسی ہونی چاہیے، ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ جو ہماری باتوں سے، ہمارے کردار سے یہ ریفلیکٹ ہو کہ ہم مسیحی ہیں. یہ بہت ضروری ہے. آپ کے ساتھ میں مثال شیئر کرتا ہوں کہ آپ نے ایک جہاز دیکھا ہوگا. جہاز جو ہوتا ہے اس کے پیچھے ایک چھوٹی سی پتوار ہوتی ہے. وہ جو پتوار ہوتی ہے وہ جیسے جس طرف اس کو ٹرن کرتے ہیں وہ جہاز کا رخ بدل دیتی ہے. اسی طرح سے ہماری زبان بھی ہماری زندگی میں ہماری زندگی کا رخ بدل دیتی ہے. یہ چھوٹا سا عضو جو ہے یہ ہماری کردار کشی کرتا ہے. اگر ہم اس پر قابو پا لیتے ہیں تو ہماری زندگی بابرکت ہو جاتی ہے. ہمیں اپنی زبان پر قابو پانے کی ضرورت ہے. دیکھیں، اسی زبان سے ہم خداوند یسوع المسیح اور باپ کی حمد کرتے ہیں، اور اسی زبان سے ہم لوگوں کے لیے بددعائیں کرتے ہیں. اسی زبان سے ہم ایک دوسرے کے لیے برے منصوبے باندھتے ہیں، اور اسی زبان سے ایک دوسرے کے لیے بھلا کہتے ہیں. اسی زبان سے ایک دوسرے کے لیے مبارکباد نکلتی ہے، اور اسی سے زبان سے ہم ایک دوسرے کے لیے بددعا کرتے ہیں. بلیو می چرچ، آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کے منہ سے خدا کی خوشخبری نکلتی ہے یا شیطان کی باتیں. آپ اس زبان سے خدا کی حمد و ثنا کرتے ہیں یا لوگوں کے لیے برے منصوبے باندھتے ہیں. دیکھیں، ہم مقدس متی کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 36 اور 37 آیت میں اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہے، اور میں تم سے کہتا ہوں جو نکمی بات لوگ کہیں گے عدالت کے دن اس کا حساب دیں گے، کیونکہ تو اپنی باتوں کے سبب سے راست باز ٹھہرایا جائے گا اور اپنی باتوں کے سبب سے قصوروار ٹھہرایا جائے گا. آمین. ٹرسٹ می چرچ، اگر آپ اپنی زندگی میں خوشی چاہتے ہیں اور اپنی زندگی میں اچھے دن دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے اندر سے لڑائی جھگڑے، بری باتیں، فساد، بدگوئی کو نکالیں. ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں، ایک دوسرے سے پیار سے پیش آئیں. اگر آپ کو کسی کی کوئی بات بری لگتی ہے تو اسی کو اسی طرح سے جواب مت دیں، بلکہ اسے معاف کریں. اور اگر آپ کو کوئی برا بھلا کہے، آپ کو گالی نکالتا ہے، تو آپ اس کے لیے بددعا نہ کریں. اگر آپ اس کے لیے بددعا کرتے ہیں تو آپ بھی اسی طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں. آپ میں اور اس میں پھر کیا فرق رہ گیا؟ آپ اپنی زبان کو کیوں ناپاک کر رہے ہیں؟ میرے عزیزو، ضرورت ہے بلکہ آپ اس کے لیے دعا کریں کہ خداوند اس کے دل کو بدلے. کیونکہ خداوند یسوع المسیح فرماتے ہیں کہ انسان کو ہر نکمی بات کا حساب دینا ہوگا. وہ آپ کے بارے میں جو نکمی بات وہ کر رہا ہے اس کا وہ جواب دے گا. لیکن آپ اپنی زبان سے راست باز ٹھہرائے جائیں. آپ بدکاری مت کریں. آئیں آج ہم خود سے یہ وعدہ کریں کہ ہم اپنی زبان ناپاک نہیں کریں گے، ہم اپنے منہ کو ناپاک نہیں کریں گے. اگر ہمیں کوئی کچھ بھی کہے، جیسا بھی برا بولے، ہم اپنے منہ سے برا نہیں کہیں گے. ٹرسٹ می چرچ، جب آپ ایسا کرنا شروع کریں گے آپ اپنی زندگی میں ایک بڑا بدلاؤ دیکھیں گے. آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی. آپ کو اپنے اندر ایک اطمینان فیل ہوگا، ایک تسلی فیل ہوگی کہ یار اس نے میرے ساتھ برا کیا لیکن میں نے اس کے ساتھ برا نہیں کیا، میرا خدا دیکھ رہا ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس کی اس نکمی بات کا عدالت کے روز اس کو بدلہ دینا ہے.
خدا آپ کا انصاف کرنے کے لیے بیٹھا ہے. آپ کے آج اچھے دن ہیں کیونکہ آپ نے اپنی زبان جو ہے اس سے بدی نہیں کی. اگر آپ زندگی میں اچھے دن دیکھنا چاہتے ہیں تو ضرورت ہے کہ ہم اپنے کردار میں تبدیلی لائیں تاکہ ہم خدا کی حضوری میں مقبول ٹھہر سکیں. اور جب ہم ایسا کریں گے تو آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی اور آپ اپنی زندگی کے اچھے دن دیکھیں گے. خداوند آپ کو برکت دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آمین آمین.